बहुत मुबारक हो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी है। उसके बाद अपने उस्ताद जी दिल समझा वह है कि मैं आपके साथ अपनी कलीसिया के साथ खुदा के लोगों के साथ खुदा की आवाज़ को शेयर कर सकूं। कितने लोग हैं कोई एक खड़ा होके अपनी उम्मीद बता सके आज क्या उम्मीद लेकर आए? कोई एक आज सब्र के दिन गिरजाघर में क्या उम्मीद लेकर आया है? जो दुखी है, जो परेशान है, अपने बच्चों की देख लेकर आई, मेरे बच्चे अच्छे हो। आमीन। जोरदार ताली बजाइएगा बहन। और कोई मतलब कि हम खुदा के घर से कुछ पाने के लिए नहीं आए। ये बहन ने बाजी ने कितनी खूबसूरत बात की है कि मैं ये उम्मीद लेकर आया। हम क्या उम्मीद लेकर आए? इबादत करने आए हैं या आदत करने आए हैं? आदत को पूरा करने आए हैं। सभी हम आदत को शर्माने की जरूरत नहीं है। किससे शर्मा रहे? तो खड़े होंगे लोग कहेंगे यार जब तक खुदा के बेटे यीशु ने इकरार नहीं किया कि मैं अपने बाप की मर्जी को पूरा करने आया हूं, उस वक्त तक हमें निजात नहीं मिली। हालेलुया। आज मेरे चीजों मेरे आज के मैसेज का अनुमान है उम्मीद, होप। गॉड इज आवर होप। खुदा हमारी उम्मीद है। जीसस इज आवर होप। यीशु हमारी उम्मीद है। होली स्पिरिट इज आवर होप। पाखरू हमारी उम्मीद है। हाँ कौन बोला? 50 हम नहीं जानते। ये पीछे बाजू है वो तो सीधे जानते हो। और कोई किसी को नहीं पता हम क्या करने आते हैं। ये पता आपको? हम आज गिरजे में क्यों आए हैं? इस बात का पता किसी को? इबादत करने आए हैं कि हम अपनी आदत को निभाने आए हैं? खुदा को अपनी जिंदगियों में लेकर आए। यीशु को अपनी जिंदगियों, जो मेरा और आपका निजात देता है, जो मेरा और आपका महल देने वाला है, जो मेरा और आपको आजाद करने वाला है, उसको अपनी जिंदगी पर लें। जमीन और आसमान दुनिया की जो कुछ भी चीज है कितने दिनों में बनी? 6 दिन। 7वें दिन क्या हुआ था? आराम। हम आज भी कामों के ऊपर ध्यान रखा हुआ है। क्यों रखा है? ये नहीं रखा है। काम दिल में है, काम है दिल में। हम सभी किसी ना किसी उम्मीद में फंस। उम्मीद का उलट क्या है? नाउमीदी। उम्मीद का उलट क्या है? नाउमीदी नहीं है। उम्मीद का उलट है इंतजार, सब्र। जब हम कोई उम्मीद कर लेते हैं तो उस पर सब्र करते हैं कि ये हमने उम्मीद लगाई हुई है। ऐसे ही है। किसके साथ? बशर के साथ। क्योंकि खुदा का कलाम कहता है मालूम है वो शख्स जो बशर को अपना बाजू जानता है। तो उम्मीद किससे रखनी है? खुदा और उसके बेटे यीशु से। आइए हम देखें दाऊद बादशाह के लिखे हुए ज़बूर है 71। इकहत्तरवां ज़बूर है, उसकी 5 और 6 आयत आपके लिए पढ़ूंगा। इकहत्तरवां ज़बूर है, उसकी 5 और 6 आयत।
یہ داؤد کا خود سے لکھا ہوا زبور ہے، کیونکہ مدد کے لیے پکار 70ویں زبور میں لکھا ہوا ہے بیر مغنی کے لیے داؤد کا مزمور۔ داؤد کے مزمور کتنے لکھے ہوئے کو پتا کسی کو؟ زبور داؤد کے اپنے کتنے لکھے ہوئے زبور ہیں؟ بائبل میں پڑھیا کرو، بائبل لے کر آیا کریں، ساتھ میں پینسل آیا کریں، کاغذ لایا کریں، کیونکہ لکھا ہوا کبھی بھی بدل نہیں سکتا۔ 10 حکم کیوں خدا نے لکھوائے، کیوں لکھے، آج تک پشت در پشت ہمارے درمیان میں موجود ہیں۔ کل ہم مورن وال میں شام کو میسیج دے رہا تھا، بعد میں حوالہ بولا میں نے، ایک بیٹی نے آپ پوچھا بھائی صاحب کسی ایک حوالہ بولا تھا وہ مجھے بتا، اس نے پھر اس کی بڑی بہن نے کہا اس کو لکھ لو، کیوں کہ میں گھر جا کے پڑھوں گا، اسی خالی ہاتھ آنے تو خالی ہاتھ چلے گا، کیا لکھنے آئے ہیں اور کیا لے کر جائیں گے؟ امید، کمٹمنٹ، بھروسہ، اعتبار، اعتماد، یقین، کیا لے کر آئے ہیں اور کیا لے کر جائیں گے۔ جب ہم امید ہی نہیں لے کر آئے تو ہمیں اس کا پھل کیسے ملنا ہے؟ ارے چیزو 71واں زبور اس کی 5 اور 6ویں آیت، کیونکہ اے خداوند خدا تو ہی میری امید ہے، میں سدا تیری ستائش کرتا رہوں گا۔ خدا نے دعا کلام پڑھا اور سنا جناب سبوں قریب آئی سے کہیں گا آمین۔ ایک 18ویں صدی کا مشہور انگریزی شاعر الیگزینڈر پوپ اس کا نام تھا، وہ کہتا ہے انسان کے سینے میں امید ہمیشہ زندہ رہتی ہے، انسان کے سینے میں امید ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ انسان کبھی خوشحال ہوتا ہی نہیں، انسان کبھی خوشحال ہوتا ہی نہیں، بلکہ ہمیشہ خوشحال ہونے کی امید رکھتا ہے۔ مرضی انسان بڑا ہو جائے، گاڑی بنگلہ، اس کو اور امید ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ اب میرا بیٹا جی لاکھ روپیہ کما رہا ہے تو 1.5 لاکھ روپیہ کماوے، اب میری بیٹی آج جڑا پڑھا رہی ہے اے اور پڑھے، ہوتا ہے نا ایسے؟ تو پھر انسان، حالی نے بھی کہا تھا کہ انسان کسی حال میں خوش نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہوتے؟ روح جو اپنے اصل گھر سے دور بے چین اور قید ہے، آنے والی زندگی میں سکون اور نجات پاتی ہے۔ اس میں جی آنے والی زندگی میں کہتا ہے، کسی نے فرمایا کہ پیٹ کی جو آگ اور جو بھوک ہے نا، اس وائے قبر کی مٹی کوئی چیز نہیں ہوتی اس کو برا کر سکتا۔ جب تک انسان زندہ ہے اسے امید لگی رہے گی بہت ساری چیزوں کی، بہت ساری باتوں کی، بہت سارے کاموں کی، بہت ساری عادتوں کی، بہت ساری نعمتوں کی لگی رہتی ہے۔ کس کس کو امید ہے؟ اب کی جاگر کہ ہم کیا امید لے کر آئے ہیں؟ آئندہ خدا کے ساتھ کمٹمنٹ کر کے گھر سے نکلا کریں، کمٹمنٹ کر کے، اے خدا میں آج تیری عبادت کرنے جا رہا ہوں، مجھے یہ چیز چاہیے، سب کچھ، کوئی بھی ایسی امید نہیں ہے جو خدا پوری نہیں کر سکتا۔ ہاللیلویا، سب امیدیں خدا پوری کر سکتا ہے۔ ایک اور رائٹر ہے پیٹر کریفٹ، امید کوئی محض احساس یا خیالی پلاؤ نہیں ہے۔ میں نے بھی کیا کہا تھا کہ کمٹمنٹ کے ساتھ ایک امید لے کر آئے۔ وہ کیا کہتا ہے کلام کہ اپنے بوجھ مجھ پر ڈال دے۔ آپ کے بوجھ کیا ہے؟ میرے بیٹے میرے گھر میں سکون ہو، اطمینان ہو، تسلی ہو، صلح ہو، سلامتی ہو، میرا دل پاک ہو، میں تیری عبادت تیری ستائش کرتا رہوں، کرتی رہوں۔
اس سے بڑی کوئی امید ہے؟ دنیا کی امیدیں تو ہیں ہمارے پاس، وہ بھی خدا کہتا ہے سارے بوجھ کوئی ایسا بوجھ نہیں ہے جو ہم چھوڑ دیں۔ دولت چاہیے، شان، شوکت، عزت، روپیہ، پیسہ، گاڑی، موٹر سائیکل، گھر، جو کچھ بھی، جاب چاہیے آپ کو، جاب میں پریشانی ہے اس سے دوری چاہیے آپ کو، تو خدا کے ساتھ کمٹمنٹ کریں کہ میں تیری عبادت کرنے جا رہا ہوں اور میرے دل میں یہ امید ہے اور تو ہی سے۔ جب ہم اس کے ساتھ کمٹمنٹ نہیں کریں گے نہیں دے گا، نہیں دے گا، یقین کر رہے ہیں آپ۔ مانگو تو تمہیں کھٹکھٹاؤ تو اس لیے گھر میں کہتے ہیں جا کے کیا کرتے ہیں، بیل بجاتے ہیں، کھٹکھٹاتے ہیں تو کھلتا ہے نا۔ تو یہاں تو خدا کا کلام کہہ رہا ہے، تو جب ہم اس کے ساتھ ایک کمٹمنٹ کر کے امید رکھ کر اس کی عبادت میں اس کی ستائش میں شریک نہیں ہوں گے تو کیا ہمیں ملے گا؟ نہیں ملے گا، یقین کر لیجیے ان باتوں پر۔ ہاللیلویا، یسوع کے لیے زوردار تعریف چاہیے۔ امید کوئی عارضی خیال یا اچانک جاگنے والی خواہش نہیں ہے، اچانک جاگنے والی خواہش نہیں ہے۔ اس سے پہلے میں نے کیا کہا، ایک کمٹمنٹ کے ساتھ، وعدے کے ساتھ۔ آئم ہی نہیں آ گیا تو چرچ جا کے جو ہے نا امید کرنا خدا کو مانگے، نو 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 نو۔ رات کو جب آپ سوئیں تو ایک امید لے کر، کیا امید لے کر سوتے ہیں آپ؟ کوئی بتائے، رات کو کوئی امید لے کے سمجھے؟ خداوند جیسے تو سارا دن ہماری بات کو پورا کرنے کی صبح اٹھ گئے اسی طرح خداوند ہمارے اوپر کا تیرا نام ہے۔ آمین۔ ایک لفظ انہوں نے کہا صبح اٹھیں، ان سے امید ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے نا امید کہ صبح ہم اٹھیں، یہ ایک بہت بڑی امید ہے۔ اور کون جگاتا ہے آپ کو؟ خدا کی آواز۔ خدا ہی ہے جو ہمیں نیند بھی دے رہا ہے اور اٹھا بھی رہا ہے۔ اس لیے یہ کوئی اچانک جو ہے نا وارد ہونے والی چیز نہیں ہے، بلکہ امید انسانی ارادے کا ایک آزادانہ فیصلہ ہے۔ آزاد ہے اس معاملے میں، آپ کسی سے امید رکھیں، یہ آپ کے فیتھ پر، آپ کے ایمان پر مرکوز ہے، اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کیا امید رکھی۔ یہ امید کوئی نئے عہد نامہ میں نہیں ہے، یہ پرانے عہد نامہ سے چلتی آ رہی ہے۔ میرے لیے، آپ کے لیے بیٹے ریان سے درخواست ہے کہ وہ یسایہ 40:31 آیت کو پڑھیں گے کہ ہزاروں سال پہلے یسایہ کیا امید دلا رہا ہے۔ اسی میں آپ کتنی سلامتی خداوند کے زندہ کلام میں سے دیکھیں گے، یسایہ اس کی 40 باب اور 31 آئے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے، وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ آمین۔ کیا امید دلائیے جی؟ خداوند کے اوپر جو امید رکھیں گے وہ کیا ہوں گے؟ نہ تھکیں گے، نہ ڈگیں گے، نہ ماندہ ہوں گے، بلکہ ان کو ہر ایک وہ چیز ملے گی جس کی وہ امید رکھ کر خدا سے مانگیں گے۔ خدا سے مانگیں گے، بلکہ انسان سے نہیں، خدا سے مانگیں گے، اپنی امیدیں خدا کی طرف لگائیں گے۔ یہاں زبور 71 میں بھی یہی فرمایا جا رہا ہے، خداوند خدا تو ہی میری امید ہے، جوانی سے میرا توکل تجھ ہی پر ہے۔ اپنے بچوں کو یہ امید دیں کہ بیٹا میرے اوپر تو نے امید نہیں رکھنی، تو نے خدا پر امید رکھنی ہے کہ میرے باپ کو میرا وسیلہ بنا دے، میری ماں کو میرا وسیلہ بنا دے۔ امید کس پر رکھنی ہے؟ یہ نوجوان بیٹے بیٹیوں کے لیے ایک امید دے کے جا رہا ہوں، میں امید دے رہا ہوں کہ امید کس پر رکھنی ہے؟
باپ اور ماں پر نہیں رکھنی. صاف واضح لکھا ہوا یہاں پر. اپنے بچوں کو امید دلائیں کہ بیٹا تو نے اپنی ماں اور باپ پر نہیں بلکہ خدا پر امید رکھنی ہے, وہی سب کچھ کرنے پر قادر ہے. اس زبور میں ہمیں یہ حقیقت بھی نظر آتی ہے کہ امید کو اکثر شک اور آزمائش کی بھٹی سے گزرنا پڑتا ہے. امید رکھی ہوئی پہلے یہ کام کر. اب پتہ چائنیز لوگ اپنے بچوں کو صفائی کراتے پھر پیسہ دیتے ہیں. اب دکان, میں تھائی لینڈ رہ کے آیا ہوں, میں تھائی لینڈ ایسے جاتا تھا جیسے کراچی میں ہو رہا ہے. یہ کوئی پرانی بات کر رہا ہوں, 20 سال پہلے 30 سال. تو وہاں پر جب وہ شاپس کھولتے تھے نا, ان کے بچے اسکول جاتے ہیں, ان سے پیسے لینے کے لیے نا, اے بیٹا ایک جھاڑو پھیرو. میں خود دیکھا اپنی آنکھوں سے, تب وہ ان کو پیسے دے رہے. بیگ انہوں نے لٹکایا ہوا پیچھے, اسکول جا رہے ہیں, باپ کے ساتھ دکان انہوں نے صاف کی ہے, اور پھر جا کے انہوں نے ان کو پیسے دیے اور وہ اسکول گیا. اسی نخرے مقدر ساڑھے بیٹا کمار رات کی ڈیوٹی کر کے آیا, سون کے آیا, تھکا آیا, تھکا ہوا ہے. کیا میرا اور آپ کا نچا زندہ تھکتا ہے؟ پھر میں آپ کون ہے؟ ہم کیوں تھکتے ہیں؟ کیونکہ ہماری امید, ہمارا ایمان کمزور ہے. ہم اس لیے تھک جاتے ہیں. جب وہ زوراور ہے, جب ہم اس سے قوت مانگتے ہیں, جب اس پر ایمان رکھتے ہیں, جب اس کو رہبر مانتے ہیں, جب اس کو رہنما مانتے ہیں, جب اس کو اپنی چٹان کہتے ہیں, چھپنے کی جگہ کہتے ہیں, پھر ہم کیوں تھکتے ہیں؟ آج کے دن بہت سارے ماں باپ اپنے بچوں کو سوتا ہوا چھوڑ کر آئے ہیں, اور بچے اپنے باپ کو سوتا ہوا, ماں کو سوتا ہوا چھوڑ کر آئے ہیں, کیونکہ مراد کی ڈیوٹی کر کر آئے. زمین اور آسمان 6 دن میں بنا, 7ویں دن کے لیے کیا حکم ہے؟ ایسے اس رام کے چکی کر رہے ہیں. رام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کار ہی بیٹھے رہو, رضائی نہ ہو, سو جاؤ. اس کی بات ہے, دعا کریں سکون کے ساتھ بیٹھ کر. 7ویں دن خدا نے جو 6 دن میں اس نے کام کیا تھا نا, اس کو نظر کر رہا تھا کہ کہیں کوئی کمی تو نہیں رہ گئی. تو ہمیں بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے 6 دن کیا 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 ہے. ہم نے کس کے لیے برا سوچا, کس کے لیے اچھا کیا. ان چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اس کو کہتے ہیں آرام. یہ نہیں کہ 4 بائی لی اور چادر لی, اے سی لگا ہوا ہے اور سو رہے ہیں, پنکھا کولر لگا ہوا ہے تو ہم سوئے پڑے ہیں. تو نے مجھے تلخ مصیبتوں سے لاچار کر دیا. خدا کے بیٹے یسوع کو کیا ملی تھی؟ کہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرتا. اس نے کیا آسانی سے تو سلیپ لے لی؟ کیا لکھا ہوا ہے کہ شک اور آزمائش کی بھٹی سے گزرنا پڑے گا. تو نے مجھے تلخ مصیبتوں سے لاچار کر دیا. کتنی مصیبتیں تھی اس کو. کھوایا, داڑھی چڑھائی, کپڑے پھروائے, کین ٹھکوائے, کوڑے کھائے, سلیپ پسلی میں نیزا. کبھی سوچا کہ ہم جس سے امید رکھ رہے ہیں اس میں تو خود تکلیفیں صحیح ہیں. تو میں آج بجلی چلی جاتی ہے تو ہو گرمی بڑی, پکھی چلو. بہت ساری کس نے دی میں سنتے ہیں, کس نے سنتے دی. ہم یو پی ایس لگا رہے ہیں, جنریٹر لگے ہوئے ہیں, 2 میٹر لگے ہوئے ہیں, ادھر سے بجلی کی ادھر لگا رہے ہیں. کیوں؟ کیا جس کے ہم پیروکار ہیں وہ یہ کرتا ہے؟ اس نے تو نہیں کیا. خدا کی صورت پر تھا اور خدا کے تابع ہونے کو اس نے اپنے اوپر فخر کیا. خدا کی شبیہ. کس کی شبیہ؟ کون؟ ہم. کس کی شبیہ ہے؟ ہم سب خدا کی شبیہ. تو پھر ہمیں اس کی شبیہ ہونے کے لیے
क्या जरूरी है कि उम्मीद किस पर रखे? नहीं आया था नहीं चौधरी पे इनको पैसा है बड़ा गली का जड़ा ना ठेकेदार वो यार चौधरी को जाके मांग लो उनको पैसा है सीसो बहुत जरूरी है कि हमारी उम्मीदें ईमान के साथ खुदा पर होनी चाहिए क्योंकि खुदा हमारे हालात को जानता है। आइए हम देखें कि यिर्मयाह नबी क्या फरमा रहा है। बेटे रियान के साथ मिलकर यिर्मयाह उसका 29 और 29वां बाप है 29 यिर्मयाह नबी। क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूँ, खुदावन फरमाता है सलामती बुराई के नहीं, ताकि तुमको नेक अंजाम की उम्मीद बख्शूं। आमीन। क्या कह रही थी? क्योंकि मैं तुम्हारे हालात को जानता हूँ। किसके? अपने हक। तुम मेरे हक में क्या ख्याल क्या ख्याल रखते हो? खुदा तो ये बड़ी दूर है यार। तब पास्टर साहब मेरे हैं ना भी साढ़े हम आया चाचा आया तो पैसे ना भी दे लो दूर है क्योंकि उम्मीद के लिए इंतजार करना पड़ेगा, सब्र रखना पड़ेगा। दायमी जिंदगी किसके पास है? सब्र रखें और उस पर काम करें। यीशु के बेटे यीशु ने हमें निजात दी बड़ी सारी मुसीबतों के बाद, बहुत सारी मुश्किलात से निकलने के बाद हमें निजात मिली। तो हम कहते हैं कि हम कुछ करें ना, हम निजात याफ्ता हो जाए हैं। ये हमारा ईमान है। हमारा ईमान क्या है? मसीह हमारे लिए आया, उसने कब्र में उतरा, कब्र से उठा और फिर वो यहाँ से आने वाला है। उसकी दूसरी आमद कौन कौन तैयार है उसकी दूसरी आमद के लिए? चंद लोग नहीं। क्योंकि खुदा ने क्या है, जहाँ पर 2 या 3 होंगे वहाँ पर मछली। उसकी दूसरी आमद के लिए चंद लोग ही तैयार है। तभी मुझे नजर आया भैन उसमें तैयार ही ये अपने कामों में तैयार है, खाने रोटी बनाने से तैयार, मेकअप करने से तैयार, कपड़े लेने देने से तैयार। हालेलुया। रोमियो इसका 8वां बाब है और 24-25 आयत है। अगर हम इस चीज की उम्मीद रखते हैं जो हमें नजर नहीं आती, तो हम सब्र के साथ इसका इंतजार करते हैं। रोमियो के नाम खत पौलुस रसूल क्या कह रहा है? अभी मैंने कहा ना तो उम्मीद का उलट क्या है? बंदे ने कहा नाम यहाँ क्या लिखा हुआ? जो कुछ कलाम में लिखा है उसके ऊपर अमल करना। क्या कह रहा है? सब्र के साथ इसका इंतजार करते हैं जो हमें नजर नहीं। उम्मीद नजर आती है। उम्मीद कहाँ से है? दिल से किस दिमाग से? दिल से किस दिमाग से? उम्मीद कहाँ रखनी है? दिल से। और अमल कहाँ से करना है? दिमाग से। अमल यहाँ से होना है। अगर आप उम्मीद रख रहे हैं ना दिल में, तो ये क्या कह रहा है कि कलाम पढ़, जिसने पूरी करनी है उस पर एतबार कर, इत्तेकाल कर, भरोसा रख, तो फिर तेरी उम्मीद भर आएगी। और इंतजार कर। कहीं ऐसे लोग, बहुत सारे लोग, वो 12 साल की औरत ने क्या किया था? क्या किया था उसने? डॉक्टरों और रुपया पैसा सब कुछ लुटा दिया, सब कुछ लुटा दिया। तो उसको शिफा कहाँ से मिली? क्योंकि उसको यहाँ से पैगाम मिला था कि तू इसका पल्ला। हालेलुया, हालेलुया। यीशु के लिए जोरदार ताली बजाइएगा। उम्मीद सिर्फ एक जज्बा नहीं, अगर ये सच्ची है तो इसे अमल में नजर आना चाहिए। हम इस खुदा पर उम्मीद रखते हैं जो कायनात का खालिक है, जो इतनी अटल, इसके बाद कुछ भी नहीं है।
हितमी हकीकत है जिसमें तमाम कायनात और हम खुद अपना वजूद पाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि गुनहगार होने के बावजूद खुदा की ना ख़त्म होने वाली मोहब्बत ने हमें मखलसी निजात दी, और वो आज भी हमारी तकलीफ़ों के दरमियान भी हमारे साथ मौजूद है। यही हमारी उम्मीद की वजह है। आइए अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और खुदा से अपनी उम्मीद मांगें। जो कुछ भी आप उम्मीद रखते हैं, वो क्या कहता है कलाम कि पहले ढूंढो उसकी बादशाही तो सब चीजें तुमको मिल जाएंगी। पहले उसकी बादशाही को ढूंढो, पहले उसको पाले अपने दिलों में, अपने ईमान में उसको महसूस करें। तू ही मेरी उम्मीद है, तू ही मेरी चट्टान, मेरा रहबर, मेरा रहनुमा है। मेरी उम्मीद है, मेरा ईमान तुझ पर है। मुझे मायूस ना होने दे। मैं सब्र के साथ, मैं इंतजार के साथ अपनी उम्मीदें, अपना बोझ तुझ पर रखता हूँ। आज मेरी उम्मीद है कि तू मेरे घर में, मेरे दिल में, मेरी जिंदगी में सुकूनत कर ले। मेरी जिंदगी को वो उम्मीद दे जिससे तू खुश हो सके, और मेरी जिंदगी से वो बातें निकाल दे, वो चीजें निकाल दे जो मुझे तुझसे दूर करती है। अपनी उम्मीद को पुख्ता करें। यीशु ही हमारी उम्मीद है, उसका लहू ही हमारी उम्मीद है। और कहिएगा कि आज खुदावंद मेरी उम्मीद तेरे इस पाक फसा में मौजूद है। मैं अपने बदन को तेरे इस बदन से जो रोटी की शक्ल में मैं लेने के लिए हूँ, खुदावंद मेरा बदन पुख्ता हो जाए, मेरा खून पाक हो जाए। जो ये शीरा मैं तेरा खून समझ के अपने अंदर लेने के लिए हूँ, खुदावंद मेरे लहू को पाक कर दे, मजबूत कर दे। वो बहे तो तेरे लिए बहे खुदावंद। मुझे उम्मीद दे खुदावंद, तू ही मेरी उम्मीद है। मैं इस बात पर अपने ईमान को मजबूत करता और करती हूँ, यीशु के वसीला से आमीन।